رب کے حضور سے کو جھکانے کا وقت ہے، رب کے حضور سے کو جھکانے کا وقت ہے، رب کے حضور سے کو جھکانے کا وقت ہے، رب کے حضور سے، رب کے حضور سے کو جھکانے کا وقت ہے، رب کے حضور سے کو جھکانے کا وقت ہے، روٹھے ہوئے خدا کو پتانے کا وقت ہے، روٹھے ہوئے خدا کو پتانے کا وقت ہے، روٹھے ہوئے خدا کو پتانے، لیکن میں اپنے جذبات سے سمجھوتا نہیں کرتا، میں بیٹھ کے پڑھتا ہوں، سب جانتے ہیں میں کیا ہو گیا، تو کم سے کم آپ کی بیداری تو پوری ہونی چاہیے، ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے، آپ بتاؤ، یہاں سے لے کے وہاں تک، وہاں سے لے کے وہاں تک جتنے غلام حضور کے در کا کھاتے ہیں وہ ذرا ہاتھوں کو حضور کے نام پہ اٹھا کے حضور کو پکارے، اس طرح پکارے جیسے حضور سے مدد مانگی جاتی ہے، ذرا حضور کو محمد سے پکارے کہیں یا رسول اللہ، رب کے حضور سے کو جھکانے کا وقت ہے، رب کے حضور سے کو جھکانے کا وقت ہے، رب کے حضور سے کو جھکانے کمت ہے، روٹے ہوئے خدا کو منانے کمت ہے، روٹے ہوئے خدا کو منانے کمت ہے، میرے بھائی بیٹھے ہیں، ایک شعر پڑھتا ہوں، آپ مجھے بتا دو کہ جالے اور دربھنگا کے علاقے میں کتنا شاعری سنی جاتی ہے، بہت جذباتی شعر پڑھنے جا رہا ہوں اور پورے جذبات میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، سرب کے حضور سے کو جھکانے کا وقت ہے، اس لیے یزید ظلم کیے جا پلید، اس لیے یزید ظلم کیے جاتا ہے پلید، مثل حسین سر کو پتا دے کا وقت ہے، شادی خانہ آبادی، مسلک اعلی حضرت، فیضان اعلی حضرت، زندہ باد زندہ باد، ماشاءاللہ بہت واہ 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 واہ، ماشاءاللہ یہ دیکھ رہے ہیں آپ، میرے بھائیوں کو دیکھ رہے ہیں، ان کی نماز عشاء دیکھ رہے ہیں، یہ شعر واقعی میں مطلب یہ سب کرتا نہیں ہوں، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ اس شعر کا استقبال کھڑے ہو کے ہی کرنا چاہیے، آپ کے جذبات کی ترجمانی کر رہا ہوں، اس وقت کے حالات کے تناظر میں حکمے مجھے، میں پھر سے پڑھتا ہوں، پھر سے دیکھنا چاہتا ہوں، ہاں رب کے حضور سے کو کٹانے کا وقت ہے، مثل یزید ظلم کیے جاتا ہے پلید، مثل یزید ظلم
किए जाता है बली इसलिए हुसैन सर को कटाने का वक्त है इसलिए हुसैन सर को कटाने का वक्त है इसलिए हुसैन सर को कटाने का वक्त है और पुस्तानिया जो कहते हैं शानी रसूल मी